आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफ़ियत से होंगे और आप अपना काम बिला नागा साथ साथ लिखने का भी और याद करने का भी कर रहे होंगे। जी बेटे चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। पहले देखते हैं हमारा जो गुज़िश्ता लेक्चर था उसमें बेटे मैंने नज़्म हम्द के बंद नंबर 2 और बंद नंबर 3 की तशरीह आपको करवाई थी और उसके साथ साथ मैंने आपको बताया था बंद नंबर 2 में मरकब तौसीफ़ी, काफ़िया, रदीफ़ और इसी तरह रदीफ़ और काफ़िया। मेरा ख्याल में बंद नंबर 3 में कल आपको जो ग्रामर की चीज़ें थी वो बताना भूल गई। चलें अभी बता देती हूँ। इसमें भी हैं किसने आखिर में एक जैसे अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, तो ये क्या है, रदीफ़, और यहाँ पर भी सवालिया अंदाज़ उसने इस्तेमाल किया है। और रदीफ़ से पहले जो अल्फाज हैं दोनों मिसरों में वो है बनाए और उठाए। बनाए और उठाए क्या है, यहाँ पर काफ़िया है। और यहाँ पर चाँद और सूरज, इन दो को मिलाने के लिए एक मरकब बनाया है ना, दो अल्फाज का मजमूआ, चाँद और सूरज, और जो है वो हरफ़े अतफ़ का इस्तेमाल हुआ है। तो ये चाँद और सूरज क्या है, मरकब अतफ़ी है, यानी वो मरकब जिसमें हरफ़े अतफ़ का इस्तेमाल हुआ है। ठीक है। स्याही के पर्दे, इस के ने देखे दो चीज़ों को आपस में मिलाया है, स्याही को और पर्दे को। ठीक है, स्याही के पर्दे, तो ये भी एक मरकब बनाना मजमूआ है ये अल्फाज का। तो के जो है वो इसमें क्या है, इजाफ़ी है। इजाफ़त के लिए हमने क्या इस्तेमाल किया, इन दो अल्फाज को आपस में जोड़ने के लिए हमने के का इस्तेमाल किया। तो ये के, का, की, ये जो सारे अल्फाज हैं जो दो अल्फाज को मिलाकर मरकब बनाते हैं उन्हें कहा जाता है मरकब इजाफ़ी। ठीक है। और मरकब अतफ़ी किसको कहा जाता है, जिसमें जिन दो अल्फाज में वाओ या और का इस्तेमाल करके वो एक मरकब बनाया गया हो। ठीक है, उसको कहते हैं मरकब अतफ़ी। चलते हैं आज के लेक्चर पर। आज हमारा जो है बंद नंबर 4 और बंद नंबर 5 की हम तशरीह करेंगे। पहले देखते हैं बंद नंबर 4 क्या है। सजाए हैं किसने फलक पर सितारे, लुभाते हैं शब में जो दिल को हमारे, हमारे खुदा ने, हमारे खुदा ने। अब इसमें भी पहले मिसरे में वो सवालिया अंदाज़ इख्तियार किए हुए बात कर रहा है और आखिर में उसने सवालिया अलामत भी लगाई है। इसमें अब देखें रदीफ़ का इस्तेमाल उसने नहीं किया। इसमें दोनों मिसरों के आखिर में सितारे और हमारे, ये दोनों क्या है, ये दोनों काफ़िया है। ठीक है, यहाँ पर उसने रदीफ़ का इस्तेमाल नहीं किया। और मुश्किल अल्फाज के मायने देखें। फ़लक का मायने है आसमान, लुभाते दिल को अच्छा लगना, शब रात। ठीक है। अब यहाँ पर ग्रामर की कौन सी चीज़ है, शब में जो दिल, ये जो है ना, देखिए उसने एक जो जुमला है उसमें जो का इस्तेमाल करते हुए उसको जब इकट्ठा किया है। अब अगर सिर्फ ये जुमला इतना हो कि रात को वो हमारे दिल को सुकून देते हैं या रात को हमारे दिल को अच्छे लगते हैं, क्या आधा है ना हमारा जुमला, हमें नहीं पता कि हम किस बारे में बात करें। आधे की अगर हम देखें इसको जुमले में तब्दील करें तो यही बनता है कि हमारे दिल, रात को हमारे दिल को अच्छे लगते हैं। क्या अच्छे लगते हैं, ठीक है, नहीं, रात को अच्छे लगते हैं, लुभाते हैं शब में, रात को अच्छे लगते हैं जो दिल को हमारे। अब यहाँ पर जो इस्तेमाल हुआ है ना, जो ने देखे ये जुमला मुकम्मल किया है। तो यहाँ पर जो है वो क्या है, इसम मारफा की कौन सी किस्म है, इसम मारफा की किस्म है मौसूल। इसम मारफा की वो किस्म है जिसमें हम किसी भी इसम की जगह जिसमें हम कोई भी जुमले को या किसी भी इसम को इसम से या कोई जुमले को मुकम्मल करने के लिए जो, जिस, जब इन अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं तो उसको कहा जाता है इसम मौसूल। ठीक है, ये इसम मौसूल है। जो यहाँ पर इस्तेमाल हुआ, जो ये एक जुमले को मुकम्मल कर रहा है। अगर जो के बगैर हम सिर्फ देखें दिल को हमारे, तब भी मुकम्मल नहीं है। अगर हम देखें लुभाते हैं शब में, तब भी मुकम्मल नहीं है। इन दोनों को मिलाकर एक मुकम्मल जुमला कौन बना रहा है, जो। तो यहाँ पर जो क्या है, इसम मारफा की कौन सी किस्म है, इसम मौसूल। ठीक है, अब चलते हैं इसकी तशरीह पर। देखिए बेटे, यहाँ आप इसी तरह अपनी कापी तैयार करेंगे, तारीख़ लिखेंगे, जमात का काम, दिन, और फिर लिखेंगे उन्वान हम सेल उन्वान तशरीह बंद नंबर 4 5। बंद नंबर 4 हमने लिखा। फिर यहाँ पर हवाला बंद की हेडिंग देंगे, नज़म का नाम लिखेंगे हमद, शायर का नाम लिखेंगे हफीज़ुर रहमान गाज़ी। मुश्किल अल्फाज हैं फ़लक का मायने आसमान, लुभाते का मायने दिल को अच्छे लगते, शब का मायने रात।
تشریح کی دیکھیں، اس بند میں شاعر اس پاک ذات کی تعریف بیان کرتے ہوئے سوال پوچھتا ہے کہ آسمان پر رات کے اندھیرے میں جو ستارے ٹمٹماتے نظر آتے ہیں، جو آسمان کی خوبصورتی میں اضافہ کرتے ہیں، اور رات کی تاریکی میں یہ چمکتے ہوئے روشن ستارے ہمارے دلوں کو سکون پہنچاتے ہیں، اچھے لگتے ہیں، یہ ستارے پیدا کرنے والا کون ہے؟ اور پھر یوں جواب دیتا ہے کہ وہ اللہ ہی ہے جس نے آسمان کو رات کے اندھیرے میں ان ستاروں سے چمکا دیا، اسی نے زمین اور آسمان کی ہر چیز کو پیدا کیا ہے، وہی ہے جس نے آسمان کو خوبصورت ستاروں سے سجایا ہے۔ اس میں حوالہ دیتے ہوئے ہم جو شعر لکھیں گے وہ شعر لکھیں گے، دن کو بخشی عجب صفائی، تاروں بھری رات کیا بنائی۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد چلتے ہیں ہمارے بند نمبر 5 پر۔ بند نمبر 5 میں بھی دیکھیں، بنائے ہیں کس نے یہ موسم سہانے، یہ کوئل کے نغمے، یہ پی کے ترانے، ہمارے خدا نے، ہمارے خدا نے۔ بنائے ہیں کس نے یہ موسم سہانے، اس میں بھی دیکھیں وہ پہلے مصرعے میں سوالیہ انداز اختیار کر رہا ہے اور سوالیہ علامت کا استعمال کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، سہانے ہوتا ہے خوبصورت، کوئل کے نغمے، نغمے ہوتا ہے گیت، پی پپیہا، پی کا معنی ہے پپیہا، ایک پرندے کا نام ہے، ترانے گیت۔ یہاں پر دیکھیں سہانے اور ترانے مصرعے کے آخر میں ہم آواز الفاظ آ رہے ہیں، تو یہ دونوں کیا ہے؟ قافیہ ہے۔ یہاں پر بھی اس نے ردیف کا استعمال نہیں کیا۔ ٹھیک ہے، ہمارے خدا نے، ہمارے خدا نے۔ اب اس میں دیکھیں، اس میں یہ دوسرے مصرعے میں دونوں کے ساتھ یہ کا استعمال کر رہا ہے، تو یہ کیا ہے؟ اسم اشارہ، یہ بھی اسم معرفہ کی قسم ہے، جیسے میں نے اسم موصول بتائی اسی طرح یہ ہے اسم اشارہ۔ اسم اشارہ میں بھی آگے دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک اسم اشارہ قریب، ایک اسم اشارہ بعید۔ قریب، اسم اشارہ قریب یعنی جو ہم قریب کی چیز کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، اور جب قریب کی چیز پر ہم نے کی طرف اشارہ کرنا ہو تو تب ہم کون سا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ یہ۔ اور جب ہم نے بعید یعنی دور کی چیز کی طرف اشارہ کرنا ہو تو تب ہم استعمال کرتے ہیں وہ۔ ٹھیک ہے، اسم اشارہ جو ہے اس کی بھی آگے دو قسمیں ہیں، ایک اسم اشارہ قریب، ایک اسم اشارہ بعید۔ اسم اشارہ بعید میں وہ استعمال کیا جاتا ہے، اور اسم اشارہ قریب میں یہ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر یہ یعنی قریب کی چیز کی ہم بات کر رہے ہیں، قریب کی چیز کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ہم یہ کا استعمال کر رہے ہیں۔ تو یہ اسم معرفہ کی کون سی قسم ہے؟ اسم اشارہ قریب۔ ٹھیک ہے، حوالہ بند، نظم کا نام لکھیں گے حمد، شاعر کا نام حفیظ الرحمن غازی۔ مشکل الفاظ کے معنی، سہانے کا معنی ہے خوبصورت، پی پپیہا، ترانے گیت۔ تشریح دیکھیں اس کی، اس بند میں شاعر قدرت کے حسین مناظر کی تعریف کرتے ہوئے سوالیہ انداز میں کہتا ہے کہ ان بدلتے ہوئے موسموں کو تخلیق کرنے والا کون ہے؟ سردی کے بعد بہار، بہار کے بعد گرمی، گرمی کے بعد خزاں اور پھر برسات، یہ بدلتے ہوئے خوبصورت موسموں کا خالق کون ہے؟ اور جو ہر طرف کوئل کے نغمے اور پپیہے کے گیت سننے کو ملتے ہیں، جو اپنی خوبصورت آوازوں میں گیت گاتے ہیں، ان کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ پھر خود ہی جواب دیتا ہے کہ ان حسین موسموں کا خالق و مالک اللہ ہے، اور ان گیت گاتے خوبصورت پرندوں کو بھی اسی پروردگار ہی نے پیدا فرمایا ہے۔ یہ کوئل اور پپیہا جو اپنی سریلی آوازوں میں گیت گاتے ہوئے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، ان کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے۔ اور شعر اس میں کون سا ہے؟ مسلم ہے تجھی کو حکمرانی، کہ تیری سلطنت ہے جادوانی۔ ٹھیک ہے، یہاں پر اگر یہ شعر بیٹے آپ کو مشکل لگے نا، حوالہ جاتی شعر جو ہم نے لکھا ہے، ہم نے حوالہ کے لیے یہاں پر جو شعر لکھا ہے، اگر آپ کو یہ شعر مشکل لگے تو اس میں آپ کو میں ایک اور آسان شعر بتاتی ہوں۔ یہاں پر اس بند میں موسموں کا ذکر ہو رہا ہے نا، موسموں کا اور پرندوں کے گیت گانے کا، تو وہ جو شعر ہے نا وہ موسموں سے تعلق رکھتا ہے، وہ موسموں سے متعلق ہے وہ شعر۔ اگر آپ نے جماعت پنجم میں آپ کو یاد ہو تو آپ نے جو حمد پڑھی تھی اس میں وہ شعر تھا، جاڑا گرمی بہار برسات ہر سو نیا سما نئی بات۔ ٹھیک ہے نا، وہ شعر بھی آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہو، اس میں بھی موسموں کا ذکر ہے نا، تو اس میں آپ وہ والا شعر شامل کر سکتے ہیں اگر آپ کو یہ مشکل لگے۔ ٹھیک ہے بیٹے، یہ دو بند میں نے آج آپ کو کروایا، ان میں نے گرامر بھی آپ کو بتائی ہے،
ان میں میں نے قافیہ، ردیف اور ان میں میں نے جو بھی گرامر کی چیزیں تھیں وہ بھی آپ کو بتائی. اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو سوالیہ انداز بتایا کہ شاعر نے استعمال کیا ہے، اور آپ کو ان 2 بند کے مشکل الفاظ کے معنی کرواتے ہوئے اس کی تشریح کروائی. ٹھیک ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یہ جو دونوں بند میں نے آپ کو کروائے ہیں، ان دونوں کو اسی طرح آپ نے اچھے سے کاپی اپنی تیار کر کے یہ دونوں بند کی جو تشریح ہے اپنی کاپیوں پر لکھنی بھی ہے اور یاد بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے بیٹے.